خطهای نادیدنی که تقسیم مرجها را تقسیم میکند و دوباره توضیح میکند اغلب از آن مردمان کشیده شود که هیچ وقت با آنان قدم نزده اند یا در آن میدان که در کنار افتاده است و یک جور محصول را در هر یک فصل رشد میکند هیچ وقت بازی نکرده اند اما برای شان که با این خطهای نادیدنی زندگی میکنند حقیقت دردناک میشوند و آنان را برای تعجب میگذارند کجا در جنگل و بر کدام درخت ایشان باید ماندند که این خطهای نادیدنی را عبور نمیکنند ہم کو یہ پتہ نہیں تھا ہندوستان ڈیوائیڈ ہوگا اس کے کیا ریپرکشن ہوں گے کیونکہ لیڈروں کو بھی پتہ نہیں تھا یہ دو ملک بنیں گے اور دو ملک بننے کے بعد پھر پاسپورٹ بنے گا پھر ویزا بنے یہ تصور ہی نہیں تھا کہیں آج بھی معلوم نہیں لوگوں کو ابھی تک بھی ان خطہ برائی حقیقت است و برائی مصطفیٰ بدبختانی است ان درست بود کہ او برائی عبور کردن خط در زندان گجاشت سود و راہ شدید را یاد کرد میں یہاں سے گیا میرا ریسٹ کیا مجھ کو وہاں پہ میری سات دن انہوں نے جو ہے ریمانڈ رکھا ہے کرنٹی لگائے ہیں لٹکا کے مارا ہے ایسے مارا ہے کہ تم جو جاسوس ہو تم جو ہے آرمی سے مل کے آئے او از 7 سال در زندان پاکستانی برائے برگشتن خانے و لجت بردن از منظرها و خوشبوها و آواز طفلان خواب کر تنجن شدید جندانی در زندان پاکستان ریشہ ہند او برائش توضیح میں کند ہم انڈین وہاں پہ رہتے تھے ایک کمرے میں 60 بندہ ہمارے کبھی ہمارے ساتھ ہندو تھے سکھ تھے مسلمان بھی تھے دو چار عیسائی بھی تھے ہمارے ساتھ لیکن ہم کبھی اپس میں جھگڑا نہیں کرتے تھے لیکن پاکستانیوں کا ہر دن جھگڑا ہونا ہے جیسے بکرے کو ذبح کرتے ہیں ویسے وہ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں تو ہم یہ ساری چیزیں دیکھ کے حیران ہو گئے کہ ہمارا ہندوستان جو ہے وہاں پہ اتنی قومیں رہتی ہیں اس کے باوجود بھی ہمارے ملک میں کتنی شانتی ہے کتنا امن ہے اور یہ ایک ہی قوم رہتی ہے ایک ہی مسلمان یہاں پہ رہتے ہیں تو یہ آپس میں اتنی نفرتیں ہیں در سال 2021 حد عقل مردم جوان خودشان را آزاد و خود فرمان به حساب آورند اما برای مصطفی سال 2021 سال است که در زندان گذشته شد زندان که او را به لحاظ بدنی به خو کرد و روان را پاره کرده و برای پرسیدن سوال از اطراف است مجبور کردند پاکستان جو ہے اسلام کا قلعہ ہے تو ان میں اتنی ذرا خدا کا خوف ہی نہیں ہے انسانیت ہی نہیں ہے کوئی رحم ہی نہیں ہے یہ ساری چیزیں دیکھ کر سر میں وہاں پہ میرا دماغ ایک دم اپسٹ ہو گیا اور میں نے جو ہے اسلام چھوڑ دیا میں نے کہا میں کرسچن بنوں گا اور میں وہاں پہ کرسچن بن گیا پریشر سے تو میں نہیں بنا ہوں لیکن جو کچھ میں نے دیکھا ہے مجھے اس ان لوگوں سے اتنی نفرت ہو گئی ہے اور اتنا دل بجھ گیا ہے کہ میں اپنے آپ کو جو ہے خود میں نے دیکھا کہ اتنے میں وہ جو ہے نا مطلب ایک اپنے آپ کو مسلمان کہلانے میں بھی مسلمان تھا تو مجھے شرم آ رہی تھی یہ چیزیں جو میں نے پاکستان میں دیکھی ہیں میں نے نہیں دیکھی ہیں یہ جو کشمیر میں نے کبھی سنا بھی نہیں ان کے بارے میں یہ جو بدفیلی ہے ہم جنس پرستی جس کو کہتے ہیں ہوموسیکسول جو ہے وہ میں نے جا کر وہاں جب سنا میں حیران رہ گیا کہ یہ داڑیاں رکھے ہوئے لوگ وہ کہہ رہے ہیں ایک دوسرے کو ایسے ایسے ایسی وہ حقیقت بات ہے قتل اتنا وہاں پہ بندہ مارنا ایک معمولی سی بات ہے وہ اپنے آپ کو بڑا پہلوان کہلاتے ہیں بہت کہتے ہیں کہ ہم نے یہ بندہ مار دی انسان مار دی جبکہ کشمیر میں یہ پرانی یہاں مشہور بات ہے کہ یہ کہتے ہیں آسمان لال ہوا تو کہیں قتل ہو گیا ہے یہاں میں نے کبھی قتل کا نام سنا ہی نہیں یاداشت متاثل او بے آنان و بیچارگی شان وابستہ شد کہ در زندان ماندین و ہنوز در زندان رنج میں برند میں ادھر بیٹھا ہوں لیکن ان کے چہرے جو ہیں میری آنکھوں میں گھوم رہے ہیں میری آنکھوں کے سامنے آ رہے ہیں کہ وہ بیچارے کوئی 16 سال سے پڑھا ہے کوئی 18 سال سے پڑھا ہے ان کو جب پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ آپ سپرنٹینڈنٹ کو ریکویسٹ کرتے ہیں سر ہماری رہائی کا کچھ کریں تو سپرنٹینڈنٹ کہتا ہے جی آپ کو انڈیا گورنمنٹ نہیں لے رہی ہے وہ ان کے پاس ہی بہانہ ہوتا ہے اب ہمیں کیا پتا ہے کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے کیا کہہ رہا ہے لیکن وہاں پہ انڈین عورتیں ہیں ان میں سے 2 ہم نے سنا ہے کہ وہ پاگل ہیں 2 عورتیں وہ پاگل ہوئی ہیں بعد از ان طور زخم خوردن برتن و روان ہنوز سپاس گزار خدا است کہ او مصطفیٰ را از زندگی نو نواز دے است و آرزوئی دارد سب سے پہلے تو میں اپنے ماں باپ کی خدمت کروں گا میں تو میری ایک اور میں ایک اچھا انسان بننے کی کوشش کروں گا یہی 2 مقصد میں لے کر آیا ہوں میں نے اللہ سے مجھے کوئی امید نہیں تھی یہ مجھے دوسرا جنم ملا ہے مصطفیٰ امروز از دیدن خواب و امید نو جرت میں توان کر اگر آن مردمان کے ہنوز در آن طرف خطہائی نادنی رنج میں برن فرصت دیگر برای امید و خواب کردن میتوانستن داد